نبی کے بیٹے فوت ہوئے، بیٹیے فوت ہوئی، فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا رضی اللہ تعالی عنہا خاتون جنت ہیں، حسنین کریمین کی ماں ہیں، مولا علی کی زوجہ محترمہ ہیں، اتنی عصمت والی فاطمہ، فاطمہ کی ماما خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا پیارے نبی کی سب سے پیاری زوجہ، اپنا سب کچھ اپنے نبی کے قدموں پہ وار دینے والی ہماری ماں، جس کی وفات پر پیارے نبی غمگین ہوئے، عام الحزن اس سال کا نام پڑ گیا، لیکن نہ آپ نے ماتم کیا، نہ آپ نے اپنے اہل بیت کو ماتم کا حکم دیا، نہ آپ نے اپنے صحابہ کو ماتم کا حکم دیا. سیدنا عمر شہید ہوئے، صحابہ نے ماتم نہیں کیا، عثمان شہید ہوئے، صحابہ نے ماتم نہیں کیا، سیدنا علی شہید ہوئے، مولا علی کی شہادت پہ نہ حسن نے ماتم کیا، نہ حسین نے ماتم کیا رضوان اللہ علیہ مجمعین، سیدنا حسن کو زہر دیا گیا، ماتم نہیں ہوا، اہل بیت میں سے کسی نے ماتم نہیں کیا. سیدنا حسین شہید ہوئے، سیدنا حسین کی شہادت کے باوجود زین العابدین رضی اللہ عنہ ورضا نے ماتم نہیں کیا. ہماری نہیں مانتے، نہ مانو، اپنے گھر کی تو مانو. یہ تمہارا مولوی ہے، یہ تمہارا ذاکر ہے، جو اپنے ذاکروں کا جھوٹ کھل کے بیان کر رہا ہے کہ ماتم کی دلیل نہ تو کسی امام نے دی، اس کا حکم نہ اہل بیت نے دیا، نہ کسی کتاب میں ہے. کسی بھی اخباریوں سے میں سوال کرتا ہوں، بتائیے کسی امام کا جھوٹا قول بتائیے کہ ماتم کرو زنجیر کا، کما کا ماتم کرو. میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ نہ کریے، بھائی یہ بھی نہ کہہ دیے کہ مولانا نے کہہ دیا نہ کرنا. میں کہتا ہوں تم جس مرجع کی تقلید کرتے اس سے پوچھو کیا کرنا، فلپ فلاپ مت کرو. تقلید کرتے ہو آغا سیستانی کی، فتوے بتاتے ہو دوسرے لڑکے، کس کو بےخوب بناتے ہو؟ یہ کہو کہ اخباری ہوں میں، اخباری ہوں تو اخباری بتاؤ، کسی خبر میں بتاؤ، امام زین العابدین سے لے کر کے بارہویں امام تک کسی امام نے کسی جگہ پہ بتایا ہو یا کر کے بتایا ہو، نہیں کیا. 200 سال کا عرصہ ہے، 1 to 2-3 years یعنی 200 years، ناٹ اے جوک. کربلا کیا واقعہ 60 ہجری میں، امام زمانہ کی ولادہ 255 اور امام زمانہ کی غیبت کبرا 260، یعنی 200، 2 centuries امام موجود تھے. 2 centuries کے جیسی آزاداری ہے وہی آزاداری سچی ہے. اس آزاداری کا زندہ کرنا آپ پر بھی واجب ہے، ہم پر بھی واجب ہے. آزاداروں میں تقسیم نہ کیجئے، ہم کو جو حق ہے وہ حق بولنے دیجئے، آپ کو جو حق ہے وہ کیجئے. آپ مرضی کے مطابق چلنا چاہتے ہیں، ہم امام کے مطابق چلنا. جس کی تقلید کرتے ہو اس نے بھی تمہیں یہ حکم نہیں دیا، اہل بیت میں سے کسی ایک فرد نے ماتم کا حکم نہیں دیا. یہ مولویوں نے ڈرامہ بنایا ہے، یہ ذاکروں نے ڈرامہ بنایا ہے، یہ کھانے پینے کے ڈھونگ ہیں.